बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपको मैं खुश आमदीद कहता हूँ अपने सोशल मीडिया चैनल पे। मेरा नाम मोहम्मद ज़ीशान बशीर है और शुक्रिया अदा करता हूँ आप सबका कि आपने ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। चंद अहम खबरें हैं जो कि आज आप लोगों के साथ डिस्कस करनी हैं। कुछ बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं गुज़िश्ता रोज़। एक तो इमरान खान साहब ने जो है वो ख़िताब किया, वीडियो लिंक के ज़रिए ख़िताब किया और बड़ी तादाद में कारकुनान मौजूद थे जो कि मुख्तलिफ़ शहरों में वीडियो लिंक के ज़रिए ये ख़िताब सुन रहे थे बैठ कर उनका, और उन्होंने इलेक्शन कैंपेन शुरू करने का ऐलान कर दिया। कुछ बड़ी बातें उन्होंने की हैं, वो भी आपको बताऊंगा। एक दूसरी खबर जो कि बड़ी डेवलपमेंट हुई है, गुज़िश्ता रोज़ एक अहम मुलाकात हुई है 3 बड़ों में पीडीएम के, जिसमें शहबाज शरीफ साहब मौजूद थे, मौलाना फजल रहमान साहब मौजूद थे और जरदारी साहब यहाँ पर मौजूद थे। और इसके साथ साथ नवाज शरीफ साहब से भी वीडियो लिंक पर इन लोगों ने बात की है। क्या डिसाइड हुआ है, क्या बातें हुई हैं, इस बारे में आपको बताऊंगा। और एक तीसरी खबर जो आपके साथ शेयर करनी है वो है एक बड़ी तकर्रुरी की। पीटीआई को बड़ा सरप्राइज मिला है और किस तरह से सरप्राइज मिला, कौन सी तकर्रुरी हुई, ये आगे चल के मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो आगे बढ़ने से पहले गुजारिश है कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरा और आपका राब्ता यूं ही बना रहे। तो जनाब, पहली खबर ये कि इमरान खान साहब ने बाकायदा तौर पर इलेक्शन कैंपेन का ऐलान कर दिया है और कहा है कि वो अगले हफ्ते से जलसे शुरू करने के लिए जा रहे हैं। और इत्तलात ये हैं कि जो पार्टी के बड़े रहनुमा हैं, उनके मरकज़ी रहनुमा हैं, जो मरकज़ी क़यादत है, उन्होंने ये तजवीज़ दी है कि सांगला हिल से, फैसलाबाद से जो है बाकायदा तौर पर इस कैंपेन का आगाज़ किया जाए। और तवक्को ये की जा रही है कि पहला जलसा जो कि हफ्ते के रोज़ होना है वो सांगला हिल में होगा। इसके साथ साथ 2 हफ्ते का वक्त जो है वो इमरान खान साहब का ये कहना था कि इस 2 हफ्ते के दौरान मैं टिकट्स की तकसीम के हवाले से तमाम फैसले कर लूँगा और ये 2 हफ्ते में तमाम टिकट्स जो हैं वो तकसीम कर दी जाएंगी इलेक्शंस की। एक बड़ा ऐलान जो उन्होंने किया है वो ये है कि जी इस दफ़ा वो टिकट्स के फ़ैसले ख़ुद कर रहे हैं। तमाम जो उम्मीदवारान हैं, जो कैंडिडेट्स हैं, उनके फ़ैसले वो ख़ुद करेंगे। किस किस को टिकट देना है, ये तमाम तर फैसले वो खुद ले रहे हैं, ना कि दीगर जो रहनुमा हैं पार्टी के, उनके हाथ में ये फैसले दिए जाएंगे। क्योंकि खान साहब का ये कहना है कि पिछले इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट्स बेचे गए थे और यकीनन ये खुशाइंद है कि इमरान खान साहब खुद जो है वो इंटरव्यू करने के बाद उम्मीदवारों के टिकट्स का जो है वो फैसला करेंगे। इसके साथ साथ एक और बात जो कि इमरान खान साहब ने की वो ये की कि जनाब, जो उन पर हमला किया गया था वज़ीराबाद में, कातिलाना हमला जो हुआ था, उसके किरदारों के हवाले से तो वो बारहा जिक्र कर चुके हैं कि कौन कौन उसमें मुलव्विस था। लेकिन उन्होंने कहा कि मुल्क की खातिर मैं सबको माफ़ कर रहा हूँ और सबके साथ मिलकर आगे चलना चाहता हूँ। ये एक बहुत बड़ी ऑफ़र है जो कि वो कर रहे हैं, कि जी सबके साथ समझौता करने, सिर्फ मुल्क की खातिर समझौता करने को तैयार हैं, बात करने को तैयार हैं, इंक्लूडिंग इस्टेब्लिशमेंट, इंक्लूडिंग जो तमाम तर मरकज़ी क़यादत है उनके साथ। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ उन्होंने वाज़ेह कर दी कि जी चोरों के साथ और डाकुओं के साथ मैं बिल्कुल हाथ नहीं मिलाऊंगा, उनके साथ मैं मिलकर आगे चलने को तैयार नहीं हूँ। तो देखिए अब इस ऑफ़र का क्या जवाब आता है इमरान खान साहब के लिए। और भी बहुत सी उन्होंने बातें की और मुल्क की जो मौशी सूरत हाल है उसका भी ज़िक्र उन्होंने किया और सिर्फ ज़िक्र नहीं किया बल्कि कुछ हल भी तजवीज़ किए हैं। अखराजात में कमी के हवाले से उन्होंने बात की। इसके साथ साथ उनका ये कहना था कि कुछ आउट ऑफ द बॉक्स हमें इक़दामात उठाना पड़ेंगे मुल्क की मौशी सूरत हाल को देखते हुए, चूँकि इस वक्त IMF का प्रोग्राम भी अभी तक शुरू नहीं हो सका है, जिसकी वजह से यकीनन मुल्क को मौशी तौर पर शदीद मुश्किलात का सामना है। और यकीनन अगर इलेक्शन होंगे तो फिर सियासी इस्तेहकाम आएगा और सियासी इस्तेहकाम आएगा तो मुल्क मौशी तौर पर भी मुस्तहकम होगा। तो सबसे ज़रूरी चीज़ जो है वो इलेक्शंस हैं। और इस तवक्को का इज़हार किया है इमरान खान साहब ने कि जी कौमी असम्बली के और दीगर जो सूबे हैं उनके इलेक्शंस भी KP और पंजाब के साथ हो जाएंगे। इससे ना सिर्फ पैसों की बचत होगी, और जहाँ पर पैसों की बात आती है तो यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ कि इलेक्शन कमीशन ने तकरीबन 35 अरब का तखमीना लगाया है जो कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के इलेक्शंस होने हैं। 35 अरब रुपए चाहिए ये इलेक्शंस के इंतजामात करवाने के लिए। बाकायदा तौर पर वजारत ख़जाना को एक ख़त लिखा जाएगा और फंड्स का मुतालबा किया जाएगा। अब देखना यह है कि वजारत ख़जाना इस सिलसिले में क्या मौक़िफ़ अपनाती है, चूँकि सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला तो बड़ा वाज़ेह है कि तमाम इदारों को मुआवनत करनी है इलेक्शन कमीशन की इस इलेक्शन के लिए। और दूसरा जो है वो वजारत दाखिला को भी ख़त लिखा जाएगा कि सिक्योरिटी के हवाले से तमाम तर इक़दामात जो है वो किए जाएँ। तो बहरहाल ये तो थी इमरान खान साहब के हवाले से। और महंगाई के हवाले से उन्होंने ख़ासा जो है वो ज़िक्र किया और मुवाज़ना करते रहे अपने दौर का, मौजूदा दौर का, जो कि यकीनन बहुत बड़ा फ़र्क था।
اس کے علاوہ ایک اور اہم بات جو عمران خان صاحب نے کی وہ اپنے الیکشن کیمپین کے حوالے سے جو بیانیہ تھا اس کے بارے میں تھی۔ گزشتہ انتخابات میں 2018 میں یا اس سے پہلے جو ہے وہ ہم دیکھتے رہے ہیں کہ سونامی کے ورڈز یوز ہوتے رہے ہیں، یا 2018 میں جو الیکشن ہوا تھا وہ اس کے لیے تبدیلی کا لفظ استعمال کیا گیا تھا، لیکن اب کی بار جو بیانیہ لایا گیا ہے وہ یہ ہے نظام بدلو، یعنی کہ سسٹم بدلو۔ اور سسٹم کے حوالے سے گزشتہ روز مفتاح اسماعیل صاحب بھی جو ہے وہ بات کر چکے ہیں کہ تمام لوگوں کو ہم آزما چکے ہیں، تمام سیاستدان کو آزما چکے ہیں، ہمیں سسٹم بدلنا ہوگا، جب تک سسٹم نہیں بدلے گا تب تک حالات بہتر نہیں ہو سکتے۔ عمران خان صاحب کا پاکستان تحریک انصاف کا اس الیکشن میں بیانیہ یہ ہے کہ نظام بدلو۔ تو یہ تو تھی عمران خان صاحب کے حوالے سے، جو کہ وہ اپنا الیکشن کیمپین سٹارٹ کرنے کے لیے جا رہے ہیں اگلے ہفتے سے۔ دوسری اہم ترین خبر، اہم ترین ڈیولپمنٹ گزشتہ روز جو ہوئی ہے وہ پی ڈی ایم کے بڑے رہنماؤں کی ملاقات ہوئی ہے۔ شہباز شریف صاحب نے زرداری صاحب سے ملاقات کی، مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات کی، اور اس کے علاوہ نواز شریف صاحب سے ویڈیو لنک کے ذریعے جو ہے وہ رابطہ ہوا، ان سے بھی بات کی، اور ایک تجویز پیش کی گئی ہے۔ اور تجویز وہ کیا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ تجویز یہ ہے کہ جی آئینی اور قانونی ماہرین کی اس سے مشاورت کی جائے گی، اس کے ساتھ ساتھ معاشی جو ماہرین ہیں، جو اکانومسٹ ہیں، انہیں بھی آن بورڈ لیا جائے گا، اور ایک ایسا لاہ عمل بنایا جائے گا، ایک ایسی تجویز مرتب کی جائے گی کہ جس سے الیکشن ڈیلے کروائے جا سکیں، اور اس کے لیے باقاعدہ طور پر جو قانونی پلیٹ فارم ہے اس کا استعمال بھی کیا جائے گا۔ ہو سکتا ہے اس سلسلے میں سپریم کورٹ میں بھی جو ہے وہ ایک ریویو پٹیشن فائل کی جائے، جو سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا ہے۔ تو معاشی ماہرین یقیناً اس حوالے سے جو ہے وہ ملکی معاشی صورتحال کا تذکرہ کریں گے، اور بتائیں گے کہ جی اس وقت ملک متحمل نہیں ہو سکتا ہے الیکشن کروانے کے لیے، چونکہ آئی ایم ایف کا پروگرام ہمیں لینا ہے، سٹارٹ کرنا ہے۔ آئی ایم ایف سے جب تک قسط نہیں مل جاتی تب تک جو ہمارے ڈالر کے ریزروز ہیں وہ بھی اس وقت کم ترین سطح پر ہیں، تو یقیناً مشکلات ہو سکتی ہیں۔ تو یہ ایک تجویز دی جا رہی ہے، لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ وہ اس میں کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ تو بڑا واضح ہے، اور آئینی اور قانونی ماہرین سے بھی اس سلسلے میں مشاورت کی جائے گی کہ وہ اس سلسلے میں کیا تجاویز دیتے ہیں۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ جو اطلاعات موصول ہو رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ جی نواز شریف صاحب نے بھی تمام تر اختیار جو ہے وہ زرداری صاحب کو سونپ دیا ہے کہ وہ اس سلسلے میں کوئی بھی فیصلہ لے سکتے ہیں۔ تو اب دیکھیں اس سلسلے میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے آنے والے دنوں میں، اور ایسا کون سا لاہ عمل اپنایا جاتا ہے، کون سی ایسی اسٹریٹجی اپنائی جاتی ہے جس سے الیکشن کو مزید التوا کا شکار کیا جا سکے۔ لیکن یہ کسی بھی صورت بہتر نہیں ہوگا۔ اس وقت ملک جن حالات میں ہے، متحمل نہیں ہو سکتا ہے کہ الیکشن ڈیلے ہو جائے۔ اگر اس سلسلے میں کوئی فیصلہ کیا جاتا ہے تو پاکستان تحریک انصاف کو یقیناً آن بورڈ لینا پڑے گا۔ اگر عمران خان صاحب اور تحریک انصاف آن بورڈ نہیں ہوگی تو پھر یقیناً ایک بار پھر سے اسی قسم کے احتجاجی حالات پیدا ہوں گے۔ تحریک انصاف کے رہنما کارکنان سڑکوں پر آئیں گے، احتجاج کریں گے، مظاہرے کریں گے، جو کہ یقیناً کسی بھی صورت بہتر نہیں ہوگا۔ اور تیسری خبر جناب، جو گزشتہ روز ایک اہم خبر سامنے آئی ہے، تقرری ہوئی ہے، اور یقیناً تحریک انصاف کے لیے ایک وہ بہت بڑا سرپرائز تھا، وہ تھا چیئرمین نیب کی تقرری کے حوالے سے۔ آفتاب سلطان صاحب جب سے مستعفی ہوئے ہیں تب سے چیئرمین نیب کا عہدہ خالی تھا، اس پر لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ نذیر احمد صاحب کو اب تعینات کر دیا گیا ہے بطور چیئرمین۔ اور سب سے انٹرسٹنگ جو چیز ہے وہ اس میں یہ ہے کہ وزیر اعظم اور قائد حزب اختلاف کی مشاورت سے یہ تعیناتی ہوئی ہے۔ اب قائد حزب اختلاف کون ہیں؟ راجہ ریاض صاحب، یقیناً آپ جانتے ہیں۔ یہ بھی ہمیں پتہ ہے کہ راجہ ریاض صاحب نے جو نیکسٹ الیکشن ہے وہ نون لیگ کی ٹکٹ پر لڑنا ہے۔ فلور کراسنگ کے حوالے سے ان پر الزامات بھی لگتے رہے ہیں، لیکن بہرحال وہ پاکستان تحریک انصاف کی ٹکٹ پر ایم این اے منتخب ہوئے تھے، اسمبلی میں موجود ہیں، انہیں اپوزیشن لیڈر بھی بنایا گیا تھا۔ تو شہباز شریف صاحب اور راجہ ریاض صاحب کی مشاورت ہوئی ہے۔ مشاورت کاہے کی تھی؟ بس ایک رسمی سی وہ چیز تھی، اور اس میں یہ طے پایا تو لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ نذیر احمد صاحب کا تقرر انہوں نے کر دیا ہے۔ آفتاب سلطان صاحب جب مستعفی ہوئے تھے تو انہوں نے اس چیز کا برملا اظہار کیا تھا، بلکہ ان کا جو آخری خطاب ہے اپنے ورکرز کے ساتھ، جو نیب کے دیگر ملازمین ہیں ان سے جنہوں نے آخری خطاب کیا تھا، فیئرویل جو ایڈریس کیا تھا، اس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ جی مجھ پر بہت زیادہ دباؤ تھا کہ یہ کرو، وہ نہ کرو، فلاں کے خلاف کارروائی کرو، فلاں کے خلاف نہ کرو، اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ تلقین کی تھی تمام نیب کے افسران کو، تمام نیب کے ملازمین کو، کہ بغیر کسی پریشر کے آپ لوگوں نے کام کرنا ہے۔
تو اب دیکھیے نذیر احمد صاحب آئے ہیں، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ نذیر احمد صاحب، یہ کیا کرتے ہیں، اور اس پر تحریک انصاف نے خاصا شدید رد عمل دیا ہے۔ فواد چودھری صاحب نے ٹویٹ کیا تھا اور اس کو متنازع بھی انہوں نے قرار دیا ہے۔ تو اب باقاعدہ طور پر اس پر وہ کیا ایکشن لیتے ہیں، تحریک انصاف کیا اس پر احتجاج ریکارڈ کروائے گی، اور کروائے گی تو کس طرح سے کروائے گی یہ بھی دیکھنا ہوگا۔ تو آنے والے دن یقیناً بہت ہنگامہ خیز ہونے والے ہیں، بہت ایکٹیویٹی سے بھرپور ہونے والے ہیں۔ اس حوالے سے مزید بھی جو ہے وہ آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، جو بھی خبر کی اندر کی خبر ہے وہ آپ تک پہنچاتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، بہت جلد آپ سے ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔